बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वहुवा खैरुन नासिर वल मुईन। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी। अम्मा बाद, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। रूदाद करबला, इसमें हम करबला की बातें कर रहे हैं और तज़किरा हो रहा है सरज़मीन करबला का। चूँकि आज कुछ मंतके ऐसे हैं जहाँ आशूर है और कुछ दीगर इलाकों में नौ मुहर्रम, सिलसिला अज़ा बढ़ चुका है। मोमिनों के दिलों में अज़ा की, सोग की ख़ास फ़िज़ा है। इस फ़िज़ा में हम इंशाअल्लाह आज अलमदार लश्कर के उन्वान से बात करेंगे। तो आइए इंशाअल्लाह इसका बाकायदा तौर पे आगाज़ करते हैं और अपने आज के इस सिलसिले का आगाज़ करते हैं। ये मुहर्रम की 9 तारीख थी और जुमेरात का दिन। करबला का गर्म सूरज अब मगरिब की जानिब ढल चुका था और खैमों के साए खासे बड़े हो चुके थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक खैमे के साए में खाके करबला पर बैठे हुए थे। एक हाथ में तलवार थी और दूसरे हाथ में वो पत्थर जिससे तलवार तेज की जाती है। आप उस पत्थर से अपनी तलवार की धार तेज करते रहे और फिर तलवार की नोक जमीने करबला में गाड़कर अपना माथा तलवार के दस्ते पर टेक कर बैठ गए। इसी हालत में आपकी आंख लग गई। नौ मुहर्रम का मंजर है और बादस दोपहर है। साए मशरिक की तरफ आ चुके हुए हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खैमे के बाहर सरजमीन करबला पर तशरीफ़ फरमा थे और खैमे के साए में बैठे हुए थे और उस दौरान तलवार को तेज़ कर रहे थे। और तलवार तेज़ करने के बाद वो दस्ता, उस पे आपने अपना माथा रखा, तलवार की नोक को ज़मीन पे गाड़ा और उसी की टेक लेकर आपने अपना माथा तलवार के ऊपर रखा और इस हालत में आपकी आंख लग गई। हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आवाज़ पर आपकी आंख खुली, जो पुकार कर कह रही थी कि भैया हुसैन, देखो ज़रा ये दुश्मन हमारी तरफ क्यों पेशकदमी कर रहा है और ये आवाज़ें कैसी हैं। देखें तो दुश्मन खैमों के करीब आ गया है। इसी मंजर में जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंख लगी तो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने आके शाना हिलाया और जगाया कि भैया हुसैन, ये दुश्मन पहले कुछ फासले पे था, दूर था, अब इनकी आवाज़ें करीब क्यों आ गई हैं? ये कैसी आवाज़ें हैं? ये क्यों हमारी तरफ पेशकदमी कर रहे हैं? क्यों खैमों के करीब आ गए हैं? देखें ज़रा मामला क्या है। आपने अपनी आंखें खोलीं, सर ऊपर उठाया और अपनी बहन को बताया, मैं अभी ख्वाब में अपने नाना को देख रहा था, जो मुझे कह रहे थे कि तुम अनकरीब हमारे पास आने वाले हो। बहन भाई में अभी ये गुफ्तगू जारी थी कि हजरत अब्बुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम ने इत्तला दी कि दुश्मन की फौज ने हमला कर दिया है। वो जो दुश्मन आगे बढ़ रहा था और जिसकी इत्तला हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने दी थी, और आप हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को बता रहे थे कि अभी जिस दौरान मेरी आंख लगी थी, अभी इस तलवार के दस्ते पे माथा रखकर, इस दौरान मैंने ख्वाब में नाना की ज़ियारत की है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में मुझे ये बता रहे थे कि बहुत जल्द तुम हमारे पास आने वाले हो। अभी यही बात और ख्वाब सुना ही रहे थे कि जनाब अबुल फजल अब्बास तशरीफ़ लाए और उन्होंने कहा कि दुश्मन पेशकदमी कर रहा है और बज़ाहिर ये लगता है कि वो अब हमला आवर होना चाहता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये सुनकर उठ खड़े हुए और फरमाया, भैया अब्बास, मेरी जान आप पर कुर्बान हो, सवार होकर जाओ, उनसे मिलो और पूछो कि क्या चाहते हैं। उनसे कहो इस वक्त हमले का सबब क्या है। तो ये तारीख के अल्फाज हैं जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के लिए कहे कि मेरी जान आप पर फिदा हो, आप पर कुर्बान हो, ए भाई अब्बास,
आप सवार होइए घोड़े पर और जाइए और उनके साथ जाकर बात कीजिए, उनसे मिलिए और पूछिए कि इस वक्त हमला आवर क्यों हो रहे हैं। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम 20 घुड़सवारों के साथ दुश्मन की तरफ गए और उनसे पूछा कि जब मामला बज़ाहिर मुज़ाकरात से हल होता हुआ नजर आ रहा था, तो अब तुम्हारी राय में तब्दीली क्यों वाक़ई हुई है और अब तुम क्या चाहते हो। ये जहन में रहे कि करबला में मुज़ाकरात के काफ़ी सारे दौर चलते रहे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मुज़ाकरात का दरवाज़ा कभी बंद नहीं किया। वो मुज़ाकरात जो सबसे पहले वलीद से हुए थे, फिर इसी तरीके से जब जहां जो मौका आया, यहाँ तक कि होर के लश्कर ने आके रोका, वहां पर भी मुज़ाकरात होते रहे। मुहर्रम 2 मुहर्रम करबला की सरजमीन तक पहुंचने तक भी इमाम अलैहिस्सलाम के मुज़ाकरात के कई दौर चले हुर इब्न यजीद रियाही के साथ। फिर सरजमीन करबला पे पहुंचने के बाद भी ये मुज़ाकरात और ये बातचीत जारी रही। कोशिश ये थी कि कोई दरमियाना रास्ता निकाला जाए, जिसमें इमाम अलैहिस्सलाम चूंकि ये अटल फैसला कर चुके थे कि यजीद की बैअत किसी सूरत कबूल नहीं की जाएगी, चाहे कुछ भी हो जाए। तो हुर इब्न यजीद रियाही जैसे जो अफराद थे, जो ये समझते थे कि मामला फर्जंद रसूल के कत्ल तक कभी नहीं जाना चाहिए, वो किसी दरमियानी रास्ते के तलाश में थे कि इमाम अलैहिस्सलाम की जान भी महफूज रहे, वो यजीद की बैअत भी ना करें और किसी खास इलाके की तरफ, फर्ज करें मदीना या किसी और इलाके की तरफ चले जाएं, ताकि यजीद की हुकूमत के लिए ख़तरा भी उस तरह बाकी ना रहे कि आप कूफा पहुंचेंगे और यजीद की हुकूमत गिर जाएगी या कम अज़ कम कूफा उसके हाथ से निकल जाएगा। इस तरह का मुज़ाकरात का एक सिलसिला थ्रू आउट चलता रहा था और 9 मुहर्रम तक भी चल रहा था। जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम जब 20 घुड़सवारों के साथ गए, जिनमें जनाब ज़ुहैर इब्न कैन भी शामिल थे, उनका तज़किरा इसलिए है कि वो किस स्कूल ऑफ थॉट को छोड़ के किधर आए और फिर किस तरीके से वाक़तन मोमिन आले फ़िरौन बने कि हर अहम मौका पर तर्जमान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हैसियत से पेश पेश रहे। तो जनाब अब्बास ने जाकर उनसे यही बात की कि अभी तक तो तुम मुज़ाकरात कर रहे थे हमारे साथ और तुम्हें लगता था कि कोई दरमियाना रास्ता भी निकल आएगा, तो अब मुज़ाकरात से हमले की नौबत क्यों आई है? क्या तुम्हारी राय तब्दील हो गई, तुम्हारा फैसला बदल तब्दील हो गया है? अब तुम्हारा आखिरी फैसला क्या है और अब तुम चाहते क्या हो? उन्होंने बताया कि इब्ने ज़ियाद का नया हुक्म आया है कि या तो तुम लोग आज और अभी यजीद की बैत कर लो, वरना तुम पर इसी वक्त जंग मुसल्लत कर दी जाएगी। तो वो उन्होंने बताया कि अभी जो सबसे आखिरी कासिद आया है इब्ने ज़ियाद की तरफ से, कूफा से जो कासिद आया है, वो ये पैगाम लेकर आया है कि अभी और इसी वक्त हतमी और कतई फैसला यही है कि हुसैन अलैहिस्सलाम को यजीद की बैत करना होगी। और अगर वो बैत नहीं करते अभी भी, जैसा कि पहले भी से भी नहीं कर रहे हैं और लगातार उस बैत से इनकारी है, अगर अभी भी इनकार करते हैं और बैत नहीं करते हैं, तो अभी एक लम्हा भी उनको मोहलत ना दी जाए। जो ही मेरा कासिद पहुंचे, उनके ऊपर जंग मुसल्लत कर दी जाए और उनके लश्कर को तह तेग कर दिया जाए। ये वो हुक्म था जो इब्ने ज़ियाद का हजरत अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम को बताया गया, जब आप 20 घोड़सवारों के साथ लश्कर यजीद के सामने खड़े हो गए थे कि बताया जाए कि मामला क्या हुआ है। तो जनाब अब्बास को जब ये बात पता चली, तो हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने वापस आकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को उनके इरादों से बाखबर किया। जनाब अब्बास वापस आ गए। 19 घुड़सवार वहीं पे रहे। उनकी तर्जुमानी इस दौरान जुहैर इब्ने कैन करते रहे। उन्होंने एक खिताब भी किया लश्कर यजीद से इस दौरान, जब जनाब अब्बास इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सूरत हाल से आगाह करने के लिए ख़याम की तरफ वापस आए थे। तो ये बाकी जो 19 घोड़सवार थे, ये वहीं थे। और इस दौरान में जनाब जुहैर उनसे गुफ्तगू करते रहे, उन्हें समझाते रहे कि जिस तरफ तुम बढ़ रहे हो ये जहन्नम की राह है। ये फर्जंद रसूल का कत्ल करने के बाद तुम मोमिन किस हैसियत से रहोगे, जन्नत के तालिब किस हैसियत से बनोगे। ये सारी चीज़ें उनको समझाते बुझाते रहे कि किसी तरह वो फर्जंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल से बाज आ जाएं। और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम इस दौरान वापस क़याम में आकर फर्जंद ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा को वो पैगाम बता रहे थे कि जो आ चुका था। इमाम अलैहिस्सलाम ने जब लश्कर यजीद के अज़ाइम सुने, तो फिर हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम से फरमाया कि अब्बास, उनके पास वापस जाओ और अगर मुमकिन हो तो एक रात की मोहलत मांग लो और जंग को कल सुबह तक के लिए टाल दो, ताकि आज की रात हम इबादत इलाही, दुआ और इस्तिग़फ़ार में बसर कर सकें। क्योंकि मेरा खुदा जानता है कि मैं उसकी नमाज व इबादत, तिलावत कुरान और दुआ व इस्तिग़फ़ार से कितनी मोहब्बत रखता हूँ।
इमाम अलैहिस्सलाम ने बहुत सारी वजूहात थी। ये सवाल नॉर्मली आना भी चाहिए हमारे जहनों में कि इमाम ने ये रात क्यों मोहलत मांगी थी। बज़ाहिर तो ऐसा नहीं होता कि मैदान जंग में कोई एक जर्नैल, कोई एक सल्लार लश्कर अपने मुखालिफ लश्कर से मोहलत मांग रहा हो। नॉर्मली ऐसा नहीं होता, मगर ज़ाहिर है इमाम का काम हिकमत से खाली नहीं होता। बहुत सारी रीजंस थी, वजूहात थे, जिस वजह से आपने हजरत अब्बास से कहा कि 9 मुहर्रम है, चूंकि असर का वक्त है, तो उनसे कहो कि कल सुबह तक की मोहलत दे दो। और एक वजह, जो बहुत सारी वजूहात थी उनमें से एक वजह आपने हजरत अब्बास को बताकर भेजी कि जाओ उनको बताओ मैं मोहलत सिर्फ इसलिए मांग रहा हूँ। मोहलत इसलिए नहीं मांग रहा कि खुदा न खास्ता तुम ये समझो कि मेरे जहन में कहीं ये सवाल पैदा हो रहा है कि शायद मैं बैत के बारे में सोचूं कि मैं बैत कर लूं, या कुछ और ऐसा वैसा सोचूं। उनको बाखबर करके आओ कि हुसैन इब्ने अली एक रात की मोहलत मांग रहे हैं, और मोहलत भी सिर्फ इसलिए है कि कल सुबह तक जंग को टालो और मुअख्खर कर दो। आज रात में इबादत परवरदिगार में मसरूफ रहना चाहता हूँ, दुआ और इस्तिगफार में रहना चाहता हूँ, तिलावत कुरान करीम करना चाहता हूँ। और ये सब क्यों करना चाहता हूँ? क्योंकि मुझे दुनिया में इससे बढ़कर किसी और चीज़ से इश्क और उन्स नहीं था। सबसे महबूब थी ये चीज़। मैं चाहता हूँ आखिर वक्त में अपनी इस बेहतरीन मेरी जो इबादत है, जो जो मेरी ज़िंदगी का सरमाया है, मैं आखिरी रात भी उसी तरह से नमाज, इबादत, तिलावत कुरान और दुआ व इस्तिगफार में आखिरी रात बसर कर सकूं। अच्छा, एक वजह तो ये है जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को बताकर भेजा, ताकि दुश्मन को कोई गलत फहमी ना रहे, कहीं वो इस खुश फहमी में ना मुब्तला हो जाएं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बैत करना चाहते हैं। आप दो टोक ये फैसला कर चुके थे और उनको इस खुश फहमी में नहीं रहने देना चाहते थे। साथ में कहीं वो इस चीज में भी ना हो कि कहीं से कोई लश्कर मंगवा रहे होंगे और वो आएगा और फिर हमारे साथ मामला कुछ और होगा। तो आपने बिल्कुल क्लियर वजह बताई कि मैं इस रात को सिर्फ इबादत इलाही के लिए ले रहा हूं। अलबत्ता इसके साथ साथ कुछ दीगर चीजें भी मुमकिन तौर पर मौजूद थी, मुअर्रिखीन ने लिखा है, जिस वजह से आप एक रात की मोहलत मांग रहे थे। एक वजह तो ये भी थी कि लश्कर यजीद के वो अफराद जिनको अभी तक यकीन नहीं था कि फर्जंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल तक नौबत आ जाएगी, उनको 100% यकीन हो जाएगा कि ये अभी हमला कर रहे थे और अभी का जो हमला है ये सुबह तक रुका है, और उन पर हुज्जत तमाम हो जाएगी, उनको सोचने का मौका मिलेगा। और मैं भी कोई हिदायत पाना चाहता हो और उसको ये सोचने का टाइम मिले और वो हिदायत वाले। और वो ऐसा हुआ भी सही कि जनाब हुर अगले दिन तशरीफ लाए। जनाब हुर के अलावा कुछ और अफराद भी थे जो रोज़े आशूर लश्कर यजीद को छोड़कर लश्कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से आ मिले। कहा जा सकता है कि शब आशूर दर हकीकत हुर बनने की रात है। हुर इब्न यजीद रिहाई हकीकी आज़ाद तब बना था जब उसने रोज़े आशूर से पहले शब आशूर वो बेचैनी की रात गुजारी थी, और पूरी रात इस मखमसे और परेशानी में गुजारी थी कि क्या फर्जंद रसूल के कत्ल से अपने हाथ रंगीन कर लूं, और फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा से इस हालत में मिलूं कि मेरे हाथों पे खून हुसैन हो। फिर इस परेशानी में गुजारी कि एक तरफ मेरी जन्नत और दूसरी तरफ जहन्नम है। मुझे एक अच्छा बर वक्त और बहादुर फैसला करना है, मुनासिब फैसला करना है, और मैं कभी भी जन्नत के मुकाबले में जहन्नम को तरजीह नहीं दे सकता हूँ। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने ये रात दर हकीकत हुर जैसे किरदारों किरदारों के लिए मोहलत मांगी थी, ताकि वो हकीकत में आज़ाद बने और यजीदियत को छोड़कर हुसैनियत का रास्ता इंतखाब करें। तो जनाब अब्बास से ये इरशाद फरमाया कि जाओ और एक रात की मोहलत मांग लो, और उनसे कहो कि कल सुबह तक के लिए जंग को टाल दें, ताकि मैं आज रात इबादत इलाही में बसर कर सकूं। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम वापस गए और लश्कर हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए एक रात की मोहलत ले आए। जनाब अब्बास गए और लश्कर यजीद से ये गुफ्तगू की, और लश्कर यजीद ने कुछ आपस में मुशावरत के बाद कुछ गुफ्तगू की आपस में। कुछ लोगों की राय थी कि मोहलत ना दी जाए, कुछ की ये राय थी कि बिल आखिर मोहलत देने में क्या हर्ज है। आखिरी फैसला यही हुआ कि हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम को बताया गया कि इस एक रात की मोहलत, जो आपकी जो दरख्वास्त है वो कबूल की जाती है, और कल सुबह तक के लिए आप अपना फैसला कर सकते हैं। चूंकि ये सारा वाक़या करबला, रूदाद करबला और करबला की बातें हम करबलाई की ज़ुबानी सुन रहे हैं, लिहाजा करबलाई मुख्तलिफ जगहों पे मुझसे और आपसे बात करते हुए चंद बातें हमसे हमें डिस्कस करता है, और वो यहाँ कहता है कि मेरे अज़ादार दोस्त,
آپ جانتے ہو کہ 28 رجب کی رات مدینہ کے گورنر ولید کے دربار میں جانا ہو یا 9 محرم کو ایک رات کی مہلت مانگنا، ہر مشکل مرحلے پر حضرت عباس علیہ السلام اپنے بھائی امام حسین علیہ السلام کے لیے صف اول میں نظر آئے۔ واقعتاً ذرا آپ حضرت عباس علیہ السلام کا کردار دیکھیے کہ جوں ہی یزید کا خط اور ولید کا پیغام ملا کہ آپ دربار تشریف لائیے، اس وقت سے لے کر اس مہلت کے مانگنے تک آپ دیکھتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام حضرت عباس علیہ السلام کو اپنے ساتھ رکھے اور ہر مشکل مرحلے میں ان کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں۔ اور ابھی تو جیسے آپ نے دیکھا کہ بعض جگہ پہ آپ اپنے سے پہلے پیش کرتے ہیں انہیں، اور اپنا آپ کے لیے زور بازو ہیں، ان کے مشیر ہیں، اور ان کے سب سے بڑے محافظ بھی ہیں۔ قرائن بتاتے ہیں کہ بظاہر انہی حالات کے لیے حضرت علی علیہ السلام نے ان کی تمنا کی تھی، اور ایک بہادر بیٹے کی خواہش میں آپ کی ماں حضرت ام البنین سلام اللہ علیہا سے شادی کی تھی، جو ایک شجاع جری قبیلے سے تعلق رکھتی تھیں۔ امیر المومنین علیہ السلام چاہتے تھے کہ ام البنین کے بطن سے ایک ایسا دلاور اور شیر بچہ پیدا ہو جو حیدر کرار کی شجاعت کے ساتھ ساتھ اپنی ماں سے بھی دلیری اور جوان مردی کو وراثت میں پائے۔ یہ کوئی جذباتی جملہ ہے، نہ ہی کوئی افسانوی اور نہ ہی کوئی لفاظی ہے۔ حضرت علی علیہ السلام کی جو ایک خواہش تھی کہ جس کے لیے آپ نے ایک ایسے قبیلے کی ایک بہادر خاتون کا انتخاب کرنے کا حکم دیا تھا اپنے بھائی عقیل کو، اور کہا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ ان کے بطن سے ایک ایسا دلاور اور شیر اور بہادر نوجوان پیدا ہو، ایک ایسا بچہ ہو کہ جو شجاعت کو اور بہادری کو صرف اپنے باپ شیر خدا سے ہی وراثت میں نہ لے، بلکہ اپنی ماں سے بھی وہ بہادری اور شجاعت کا وارث ہو۔ بظاہر یہ سارے قرائن بتاتے ہیں کہ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے ایسے ہی حالات کے لیے حضرت عباس علیہ السلام جیسا بیٹا مانگا تھا، اور انہی حالات کے لیے حضرت عباس علیہ السلام فرزند علی ابن ابی طالب علیہ السلام موجود تھے۔ وہ عاشورہ ہی کے لیے پیدا ہوئے تھے، اور اب ہر مشکل مرحلے میں امام حسین علیہ السلام کے مشیر بھی تھے اور ان کی ڈھال بھی۔ امام حسین علیہ السلام مشکل حالات کے مقابل اپنے بھائی عباس علیہ السلام کو بھیجتے، اور وہ ہر بار سرخ روح ہو کر واپس آتے تھے۔ اس میں تاریخی واقعات کو پڑھنے کے بعد جب ہم جس نتیجے پہ پہنچتے ہیں، اور جو تجزیہ اور تبصرہ اور تحلیل ہمارے سامنے آتی ہے، وہ یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے اگر کوئی ہم سے پوچھے کہ مشیر خاص کون تھے، تو حضرت عباس علیہ السلام ہی تھے۔ اگر کوئی پوچھے کہ امام حسین علیہ السلام کے علمدار کون تھے، تو وہ بھی حضرت عباس علیہ السلام ہی تھے۔ اگر کوئی پوچھے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے لیے ان کی پروٹیکشن شیلڈ، ان کے محافظ اور ان کے ڈھال کون تھے، تو وہ بھی حضرت عباس علیہ السلام ہی تھے۔ جتنے بھی مشکل حالات آتے تھے، حضرت امام حسین علیہ السلام ایسے حالات کے مقابلے میں حضرت عباس علیہ السلام کو بھیجتے تھے، اور وہ واپس کامیاب لوٹتے تھے۔ میرے عزیز دوست، عاشور کے دن بھی ایک ایسے مشکل وقت میں امام حسین علیہ السلام نے انہیں اپنے پاس بلایا، جب ان کے لشکر کے 5 جوان بیک وقت لشکر یزید پر ٹوٹ پڑے تھے، اور سپاہ یزید میں گھس کر خوب شمشیر زنی کر رہے تھے۔ اسی دوران ان بہادروں کو لشکر یزید نے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا اور حسینی لشکر سے جدا کر دیا تھا۔ اس منظر کو دیکھ کر امام حسین علیہ السلام نے اپنے بھائی ابو الفضل العباس علیہ السلام کو اپنے پاس بلا کر ان کی مدد کے لیے روانہ فرمایا تھا۔ عاشور کے دن بظاہر کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے ہاں زیادہ مقبول نہیں ہوئیں، روایت کا حصہ نہیں بنی ہیں، اور اسی لیے ہم عرض کر رہے ہیں یہاں پہ اس کورس میں خاص طور پہ کہ عاشور ہی کے دن ویسے بھی زندگی میں اور خاص طور پہ کربلا میں تو ہر مشکل مرحلے میں حضرت عباس علیہ السلام کو پیش رکھتے تھے امام حسین علیہ السلام۔ تو ایک ایسا مرحلہ بھی عاشور کے دن آیا کہ جب 5 جوان ایسے تھے امام حسین علیہ السلام کے لشکر میں کہ جو یزید کے لشکر پر ٹوٹ پڑے تھے، اور بڑی خوب جنگ لڑی انہوں نے، اور بڑی تلوار بازی کی، اور لشکر یزید کا بہت نقصان کیا، اور وہاں کے جو یزیدی فوجی اور سپاہی تھے ان کو واصل جہنم کیا۔ لیکن اس جنگ کے دوران ان 5 کو لشکر یزید نے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا، اور یہ ان کے نرغے میں آ گئے تھے، ان کے گھیرے میں آ گئے تھے، اور پھر حسینی لشکر سے وہ جدا کر دیے گئے تھے، اور چاروں طرف سے اب ان کو لشکر یزید کے فوجیوں اور سپاہیوں نے گھیر رکھا تھا۔ جب امام حسین علیہ السلام نے اپنے ان صحابیوں کو دیکھا کہ وہ لشکر یزید میں گھر گئے ہیں
اور بظاہر ان تک مدد پہنچنے کا کوئی وسیلہ اور سہارا نہیں رہا ہے، کہ چونکہ لشکر امام حسین سے وہ کٹ چکے ہیں اور ان کے پیچھے آگے دائیں بائیں ہر طرف لشکر یزید آ چکا ہوا ہے۔ تو اس موقع پہ آپ نے اپنے بھائی حضرت عباس علیہ السلام کو اپنے پاس بلایا اور ان کو دکھایا کہ وہ دیکھو میرے انصار اس وقت لشکر یزید میں گھرے ہوئے ہیں، جاؤ اور ان کی مدد فرماؤ۔ تو حضرت عباس علیہ السلام کو ان کی مدد کے لیے آپ نے روانہ فرمایا۔ حضرت عباس علیہ السلام نے جا کر فوج پر حملہ کیا اور تلوار چلانا شروع کی، یہاں تک کہ لشکر کو منتشر کر دیا اور ان زخمی بہادروں کو دشمن کے حلقے سے نکال کر اپنی جماعت کی طرف واپس لے چلے۔ ایک اکیلا تنہا کمانڈر ہے، علمدار ہے، جو پوری لشکر یزید اور پوری فوج یزید سے لڑنے کے لیے اور اس فوج یزید سے ان 5 بہادر جوانوں کو بچانے کے لیے روانہ کیا گیا ہے۔ یہ ایک لشکر روانہ نہیں کیا گیا، ایک دستہ نہیں بھیجا گیا، ایک اکیلا تنہا شخص بھیجا گیا، مگر وہ حیدر کرار کی شجاعت کا وارث تھا۔ جناب عباس گئے اور وہاں پہ حملہ کیا فوج یزید پر، اور بالآخر ان 5 کو فوج یزید کے نرغے سے اور ان کے حلقے سے نکالا اور نکال کر ان کی ڈھال بن گئے اور ان کو واپس جماعت حسینی کی طرف واپس لے چلے اور واپسی شروع ہو گئی۔ ابھی پورا رستہ طے نہ کیا تھا کہ دشمن نے اکٹھے ہو کر پیچھے کی طرف سے دوبارہ حملہ کر دیا۔ اب جب واپسی ہوئی تو دشمن دوبارہ حملہ آور ہوا پیچھے کی طرف سے۔ حضرت عباس علیہ السلام نے ان زخمی بہادروں کو آگے کیا اور خود ان کی حفاظت کے لیے ان کے پیچھے ہو گئے تاکہ کوئی انہیں تکلیف نہ پہنچائے۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ عباس دلاور پورے ایک لشکر پر اکیلے ہی بھاری ہوتے تھے، یہ صرف ہمارے جذبات نہیں ہیں، یہ تاریخ کے اوراق بھی ہیں اور تاریخ کی بہت بڑی حقیقت بھی ہے۔ ادھر تنہا ایک شخص جو ان 5 کو بچانے کے لیے گیا، ان کے لشکر سے بحفاظت باہر نکالا، زخمی ہو چکے تھے وہ، واپس لے چلے۔ ادھر سے فوج یزید نے دوبارہ حملہ کیا، جناب عباس نے ان کے پیچھے حفاظت کے لیے آئے اور تاکہ ان کو اب کوئی تکلیف نہ پہنچے اور لشکر یزید کو آپ تنہا روکنے لگے۔ مگر دشمن کے پاس پہنچتے ہی ان زخمی شیروں کے جوش کی انتہا نہ رہی اور وہ حضرت عباس علیہ السلام کی حفاظت سے نکل کر دشمنوں پر جھپٹ پڑے۔ جب جناب عباس نے پیچھے سے فوج یزید کے حملے روکنا شروع کیے تو ان 5 زخمی جوانوں کی بھی جوش اور جذبے کی انتہا نہ تھی۔ وہ زخمی تھے مگر وہ بھی دشمن یزید پر پھر جھپٹ پڑے، اور اس کے باوجود کہ زخموں سے بالکل بے حال تھے لیکن جان توڑ شمشیر زنی کی اور آخر ایک ہی جگہ گر کر شہید ہو گئے۔ اور پھر انہوں نے خوب شمشیر زنی کی اور خوب جم کر مقابلہ کیا وہاں پہ، اور وہ 5 پھر ایک ساتھ ایک جگہ پر شہید ہو گئے۔ میرے عزادار دوست، اللہ نے جب سے زمانہ و زمین کو خلق فرمایا ہے، 10 محرم سے زیادہ سخت دن نہ آیا ہوگا۔ یہ پورا دن ہی سخت آزمائش پر مشتمل تھا، لیکن حضرت عباس علیہ السلام کے لیے اس وقت زندہ رہنا مشکل ہو گیا تھا جب امام حسین علیہ السلام کے سارے اصحاب اور انصار شہید ہو چکے تھے اور دشمن تانے دینے اور طنز کرنے پر اتر آیا تھا۔ یہ دن پورا ہی مشکل ہے، قیامت خیز دن ہے۔ اللہ نے جب سے زمانہ و زمین خلق کیا ہے، اس جیسا کوئی دن آیا ہے نہ آئے گا۔ یہ پورا دن آزمائش کا تھا، ظلم و ستم کو برداشت کرنے کا تھا، لیکن اس پوری آزمائش اور امتحان میں تب حضرت عباس علیہ السلام کے لیے زندہ رہنا واقعتاً ایک بہت بڑا امتحان اور مشکل تھا، جب سارے آوان سے شہید ہو گئے، سارے انصار شہید ہو گئے اور دشمن کو یقین ہو چکا تھا کہ اب اکا دکا فرد رہ گیا ہے لشکر حسین میں، اور اس وقت دشمن پہلے سے بڑھ کر تانے دے رہا تھا، تانا زنی کر رہا تھا، طنز کر رہا تھا، اور ان تانے اور طنز کو سن کر جناب عباس دلاور کے لیے زندہ رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ ایسے میں حضرت عباس علیہ السلام نے اپنے آقا و مولا کی بے کسی اور تنہائی دیکھی تو امام کی خدمت میں حاضر ہو کر کہنے لگے، یا اخی حل لی من رخصہ، اے بھائی جان، کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں میدان میں جا کر آپ کی نصرت میں علم جہاد بلند کروں؟ یہ وہ وقت تھا جب حضرت عباس علیہ السلام نے جہاد کی اجازت مانگی، میدان جنگ میں جانے کی اجازت ملی، اور کہا کہ اب اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں میدان میں جانا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر شہیدوں کے سردار امام حسین علیہ السلام نے سخت گریہ و بکا کیا۔ عام حالات میں بہت کم ایسا ہوا ہے کہ کسی شہید کو رخصت کیا کرتے ہوئے امام حسین علیہ السلام نے گریہ کیا ہو۔
हाँ, लाशें पे पहुंचे तो गिरिया किया, किसी ने मदद के लिए बुलाया तो गिरिया किया। वो चंद शहीद जिनको रुखसत करते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे इतना मुश्किल था उनको रुखसत करना कि आपने गिरिया फरमाया, उनमें हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम भी थे कि जब आपने रुखसत चाही, इजाज़त मांगी, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने गिरिया करना शुरू किया और हज़रत अब्बास से कहने लगे, आपको कैसे मैदान रवाना कर दूं, आप तो मेरे लश्कर के अलमदार हैं, आपके जाने से तो सारा सिलसिला ही खत्म हो जाएगा। हजरत अब्बास को फरमाया कि किसी दुश्मन की तरफ से कामयाबी तब समझा जाता है कि जब किसी भी फौज का अलमदार मारा जाए और अलम गिरा दिया जाए, तो मुखालिफ फौज समझती है वो जीत गए हैं। अगर आपको भेज दूं तो मेरा तो सारा सिलसिला ही खत्म हो जाएगा, आप तो मेरे दारे लश्कर हैं, आप तो अलम वाले हैं, आपके जाने से ये सारा सिलसिला खत्म हो जाएगा, आपको कैसे मैदान रवाना करूं। इमाम अलैहिस्सलाम के इस जवाब पर हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने अपने दिल का हाल बताते हुए फरमाया, मैदान करबला में आपकी तन्हाई और गुर्बत देखकर मेरा सीना तंग हो गया है और मैं दुनियावी ज़िंदगी से उकता गया हूँ। मैं चाहता हूँ कि अब मैं इन जालिमों और मुनाफिकों से उनके जुल्म का इंतकाम लूँ। ये अल्फाज मैंने अर्ज किया, अगर हम दिल से करबला को पढ़ें तो तलवार के तीरों नेज़ाओं तलवार से ज़्यादा घायल करने वाली जो चीज़ें थीं वो दिल की हालतें थीं, वो अल्फाज थे। कभी हुसैन अलैहिस्सलाम के लश्कर के ज़ुबान से निकली हुई ऐसे अल्फाज जो वहाँ की हालात को बताते हैं, कभी दुश्मन के ऐसे अल्फाज जो कल्ब नाज़नीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर ज़ख्म लगाते थे, वो अल्फाज जिनको सोचना समझना और बर्दाश्त करना मुश्किल है। उनमें से हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के ये अल्फाज भी ये हैं कि एक भाई जो वफा के लिए पैदा हुआ, जो मुहाफ़ज़त के लिए पैदा हुआ, वो अपने भाई को देखकर, अपने इमाम वक्त को कह देखकर इमाम वक्त की हालत यूं बयान कर रहा हो, आपकी ये तन्हाई, आपकी ये गुर्बत और मेरी ज़िंदगी और आंखों के सामने हो, मेरा सीना तंग हो गया है, इस ज़िंदगी से उकता गया हूँ, अब मज़ीद ज़िंदा रह नहीं सकता हूँ इस हालत में, बस अब इजाज़त दे दीजिए कि मैं अब जाऊँ और इन जालिमों से, इन मुनाफिकों से, इन बदबख्तों से इस जुल्म का अब इंतकाम लूँ, बस अब इजाज़त दे दीजिए। मजलूम करबला ने एक मशक उठाई और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के हवाले करते हुए फरमाने लगे कि भाई, अगर जंग का इरादा है तो मैदान में जाओ और फिर इन बच्चों के लिए थोड़ा सा पानी ले आओ। आपने फरमाया, अब अगर मैदान जा ही रहे हो और मैं जानता हूं तू अब्बास है, तू फर्जंदे अली है, दुश्मन तेरे सामने टिक नहीं सकेगा, तुम दुश्मन को उस मैदान करबला से फरार पर मजबूर कर दोगे। अब्बास, जब फरार करो ना तो एक मश्क लेते चले जाओ, वहां से पानी भर के बच्चों के लिए तो ले आना। एक मश्क दी, इजाजत दी और रवाना फरमाया। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने लश्कर जजीद के सामने जाकर पहले एक खुतबा इरशाद फरमाया और उन्हें समझाया कि वो कितना बड़ा जुर्म सरजद करने के दर पे हैं। फिर उन्हें खैमों में प्यास की शिद्दत का बताया कि ख़याम हुसैनी में प्यास की शिद्दत से बच्चों के दिल जला दिए हैं। जाते ही देखिए, कोई भी, मैं इंशाल्लाह अर्ज करूं शायद रोज़े आशूर इस बात को, और रोज़े आशूर की इंशाल्लाह ताला आज सिलसिला होगा, मैं बाद में अर्ज करूंगा कि हर शहीद ने कोशिश ये की है कि लश्कर यजीद से भी दुश्मनी बाद में है, पहले उनकी नसीहत उनको की, उनको समझाया, उनकी खैर खाही चाहिए, उनसे हमदर्दी की कि तुम राह जहन्नुम से पलट आओ, राह गुमराही से राह हिदायत की तरफ पलट आओ। जनाब अब्बास जो इन जालिमों से इंतकाम के लिए बेताब थे, वो भी आकर पहले उनको समझाते हैं, देखो मुजरिम ना बनो, जुर्म से तौबा करके वापस आ जाओ। फिर ख़याम की प्यास भी बताई कि अरबों की गैरत बड़ी मशहूर थी, कि शायद कि कोई गैरत करेगा, कि इन बच्चों का क्या जुर्म है, उन बच्चों के हालात भी बताए। ये दो चीज़ें बताने के बाद हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की इस गुफ्तगू की जवाब में शिम्र बोला। जब जनाब अब्बास ने प्यास की बात की, ख़याम की, तो शिम्र ने जवाब दिया, ए अबू तुराब के बेटे, फर्ज करो पूरी ज़मीन पर पानी ही पानी हो जाए और वो पानी हमारे कब्ज़े में हो, तो तब भी हम उस वक्त तक तुम्हें पानी का एक कतरा भी ना देंगे जब तक तुम यजीद की बैअत न कर लो। गोया कहने लगा दो टोक अल्फाज में कि फुरात का पानी तो दूर, पूरी कायनात की पानी ही पानी हो जाए, और वो पानी अगर मेरे कब्जे में होगा, तुम जब तक यजीद की बैअत नहीं करोगे तब तक उस पानी का एक कतरा भी तुम्हें नहीं दिया जाएगा।
میرے عزادار دوست، حیدر کرار کے شجاع بیٹے کی غیرت کو ادھر شمر نے للکارا تھا، اور ادھر خیموں سے بچوں کی العطش العطش کی صدائیں ان کو صاف سنائی دے رہی تھیں۔ پھر کیا تھا؟ عباس دلاور نے ایک ہاتھ میں مشق تھامی اور دوسرے ہاتھ سے اپنی تلوار۔ جوان مردوں کے فیصلے پھر ان کی تلواریں کرتی ہیں۔ جب شمر نے یہ گستاخی کی اور یہ جملہ کہا کہ ہم پانی خیام حسینی میں نہیں پہنچنے دیں گے، اور ادھر خیام سے آوازیں بھی العطش عطش کی پہنچ رہی تھیں، تو جناب عباس نے اب ایک ہاتھ سے تلوار لی اور مشق تھامی، اور پھر علی کے بیٹے نے تنے تنہا لشکر یزید پر حملہ کر دیا اور دشمن کی صفوں کو چیرتے ہوئے دریائے فرات کی طرف پیش قدمی کرنے لگے۔ جناب عباس اکیلے ہیں، تنہا ہیں، اور یہ دوسری جنگ ہے جو روز عاشور کر رہے تھے۔ پہلی جنگ تب جب ان 5 انصار کو بچانے کے لیے میدان کربلا میں وارد ہوئے، دوسری جنگ وہ جب آپ کو اجازت ملی کہ جائیے، اگر دشمن کی طرف جانے کا ارادہ ہے تو پانی بھی لے آئیے۔ اب یہ دوسری جنگ کا موقع ہے۔ حملہ کیا، دشمن کی صفیں چیرنے لگے اور دریائے فرات کی طرف آگے بڑھنے لگے۔ میرے عزیز دوست، عمر ابن سعد نے دریائے فرات کے کنارے 4000 سپاہیوں کو مقرر کر رکھا تھا۔ انہوں نے جب عباس علیہ السلام کو فرات کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا تو 4000 کی فوج ان کے قدم روکنے کے لیے حرکت میں آ گئی۔ ام البنین کے لال نے انہیں اپنے مقابلے میں آتے دیکھا تو اپنے حملے کی طاقت اور بڑھا دی، اور دشمنان اسلام پر پوری قوت سے ٹوٹ پڑے اور ان کی صفوں کو الٹنے پلٹنے لگے۔ حیدری شجاعت کے وارث عباس جدھر منہ کرتے ادھر ہی لاشوں کے ڈھیر لگ جاتے، اور کوئی ان کے مقابل میں ٹک نہ پاتا، اور یوں عباس علیہ السلام نے یزیدی فوج کی جنگی ترتیب کو بھی پچھاڑ کر رکھ دیا۔ ذرا عالم تصور میں سوچئے اور پکچرائز کیجئے میدان کربلا، جہاں حضرت عباس حملہ آور ہوں اور دشمن جو تازہ دم دشمن ہے وہ 4000 تو صرف نہر فرات کے اوپر پہرہ دے کے کھڑا ہے کہ فرات کی جانب کوئی نہ جائے، باقی فوج الگ ہے۔ جناب عباس جب اکیلے ان کے اوپر حملہ آور ہو رہے ہوں، اور وہ سارے کے سارے ہر طرف سے اس حملے کو روکنے کی کوشش کر رہے ہوں، مگر پھر آپ اس منظر میں دیکھیں کہ جدھر یہ علی کا بیٹا جاتا ہے لاشیں ہی لاشیں نظر آتی ہیں، کوئی مقابلہ نہیں کر پاتا ہے۔ یزید کی فوج کی ساری جنگی حکمت عملی اور ترتیب بیکار ہو جاتی ہے، اور وہ سب کچھ کے پچھاڑ کے رکھ دیتے ہیں عباس دلاور، اور ساری چیزوں کو شکست میں بدلنے لگ پڑتے ہیں۔ بس پھر کیا تھا؟ کس کی ہمت و جرت تھی کہ وہ حیدر کرار کے دلاور بیٹے کے مقابلے میں میدان میں کھڑا رہتا؟ یزیدی فوج نے اپنی جانیں بچانے کے لیے پسپائی اختیار کی اور رستہ چھوڑ دیا۔ یہ تاریخ کربلا ہے، یہ حقیقت کربلا ہے، یہ کربلا کی تصویر ہے جو حقیقت میں ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور سوچئے واقعتاً، تصور، چشم تصور میں وہ کربلا سجائیے اور پکچرائز کیجیے، اور ان سارے مناظر کو اپنے ذہن میں بنانے کی کوشش کیجیے، اور سوچئے کیا شجاعت ہوگی، کیا دلیری اور بہادری ہوگی ام البنین کے اس لال کی جو تنہا دشمن کے مقابلے میں گیا ہے، اور حالت یہ ہے کہ لشکر یزید نے فرار کا رستہ اختیار کیا ہے اور رستہ چھوڑ دیا ہے، جہاں تک کہ شجاعت حیدریہ کے وارث نے اپنا گھوڑا دریائے فرات میں داخل کیا۔ فرات کے پانی پر اپنا قبضہ دکھاتے ہوئے ایک چلو پانی ہاتھ میں لیا اور یہ بتاتے ہوئے گرا دیا کہ جب تک خیام میں امام حسین علیہ السلام اور ان کے اہل بیت پیاسے ہیں، عباس کا پانی پینا شان وفا کے خلاف ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں شاید چلو پانی جو بھرا وہ پینے کے ارادے سے بھرا، وفائے عباس کے موافق نہیں ہے یہ بات۔ در حقیقت آپ اس چلو کو اس لیے بھر رہے تھے یزیدی فوج کو دکھا سکیں، عمر ابن سعد و شمر جیسوں کو دکھا سکیں کہ حیدر کرار کے بیٹے کا تمہاری فرات پر اس وقت قبضہ ہے اور یہ پانی عباس کے ہاتھوں میں ہے، مگر پھر گرا دیا تاکہ اپنی وفا بھی دکھا سکیں کہ جب تک میرا امام وقت پیاسا ہے، جب تک میرے امام وقت کے حرم پیاسے ہیں، عباس اگر پانی سے سیراب ہو جائے تو یہ شان وفا کے خلاف ہوگا۔ پانی پر قبضہ کیا، قبضہ کرنے کے بعد دکھایا، پھر اپنی وفاداری دکھائی، پھر عباس دلاور نے مشکیزہ پانی سے بھرا اور دریا سے باہر نکلے۔ اس دوران یزیدی فوج دوبارہ سے صفیں درست کر چکی تھی اور پہرا باندھ کر حضرت عباس علیہ السلام کے رستے میں کھڑی تھی۔
اب تک حضرت عباس نے دو دفعہ حملہ کیا تھا، دو دفعہ جنگ لڑ چکے تھے میدان کربلا میں۔ دوسری دفعہ تب جب آپ فرات کو جا رہے تھے اور فاتح فرات بن رہے تھے، فرات کو فتح کر رہے تھے، فرات فتح ہو چکی تھی، پانی مشق میں بھرا جا چکا تھا، عباس دوبارہ گھوڑے کی زین پر سوار ہو چکے تھے۔ اب ایک تیسری جنگ حضرت عباس کے لیے تیار کھڑی تھی، چونکہ لشکر یزید دوبارہ سے صفیں ترتیب دے چکا تھا، دوبارہ سے صفیں درست کر چکا تھا اور آپ کے مقابل آ چکا تھا اور پہرا باندھ چکا تھا۔ خیام تک پانی پہنچانے کے لیے اب حضرت عباس علیہ السلام کے لیے ایک اور جنگ ناگزیر تھی، جبکہ دوسری طرف یزیدی فوج کی پوری کوشش تھی کہ پانی خیام تک کسی صورت نہ پہنچے۔ اسی مقصد کے لیے فوج یزید نے حضرت عباس علیہ السلام کو چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیا اور تیروں کی بارش شروع کر دی۔ ہر طرف فوج یزید آپ کے سامنے کھڑی تھی اور جناب عباس کو ہر صورت روکنا چاہتے تھے کہ خیام میں کسی صورت یہ پانی نہ پہنچے، اور تیروں کی بارش تھی جو جناب عباس کی طرف روانہ کیے جا رہے تھے، مگر شیر خدا کے بیٹے کا راستہ روکنا کسی کے لیے ممکن کب تھا؟ حضرت عباس بڑھ بڑھ کر ان پر حملے کرتے جاتے اور لشکر یزید کو پسپا کر کے اپنا رستہ خیموں کی طرف بناتے چلے جا رہے تھے، مگر ایسے میں کمین گاہ سے چھپ کر ایک شکی نے ان کے دائیں بازو پر ایسا وار کیا کہ بازو قلم ہو کر زمین پر گر پڑا۔ وہ جو واپسی کی جنگ تھی، وہ جو رستہ بنتا ہوا آ رہا تھا، وہ جو خیام کی طرف قدم بڑھ رہے تھے، مگر ایک ظالم نے چھپ کر وار کیا۔ کب ممکن تھا کہ سامنے آ کر کوئی حیدری شجاعت کے وارث اس بیٹے کا مقابلہ کرتا؟ اس لیے چھپ کر وار کیا اور حضرت عباس علیہ السلام کا دایاں شانہ قلم کر دیا۔ میرے عزادار دوست، کوئی بھی چیز حضرت عباس علیہ السلام کے حوصلے کو پست نہیں کر سکتی تھی، اس لیے انہوں نے نہایت اپنے بائیں کندھے پر ڈالا اور اپنے بائیں ہاتھ میں تلوار تھام کر یزیدیوں پر حملہ جاری رکھا۔ آپ حملہ کرتے اور ان بزدلوں کو کہتے جاتے تھے، خدا کی قسم، اگر تم نے میرا دایاں بازو قلم ہی کیوں نہ کر دیا ہو، پھر بھی اپنے دین کی حمایت میں تلوار چلاتا رہوں گا۔ آپ اپنا رجز پڑھتے چلے جا رہے تھے، آگے بڑھتے چلے جا رہے تھے، دایاں بازو قلم ہونے کے بعد بھی آپ کی ہمت، آپ کی شجاعت، آپ کی دلیری میں کوئی کمی نہ آئی تھی۔ ابھی بھی ان سے یہ کہہ رہے تھے، تم میرا دایاں بازو قلم کر چکے ہو، پھر بھی میرا ایک ہاتھ سلامت ہے، وہ دین کی حمایت میں تلوار چلاتا رہے گا۔ دونوں بازو، دونوں ہاتھ قلم ہو چکے تھے۔ میرے عزادار دوست، ام البنین کے بیٹے کے دونوں بازو کٹ چکے تھے، تلوار زمین پر گر چکی تھی اور اب وہ لڑنے کے قابل نہیں رہے تھے، مگر اس حالت میں بھی وہ اپنا مشن ہر صورت پورا کرنا چاہتے تھے، اور ان کا مشن اور مقصد تھا خیام حسینی میں پانی پہنچانا۔ اس لیے انہوں نے مشک کو اپنے دانتوں میں دبایا اور گھوڑے کو ایڑ لگائی تاکہ کسی طرح پانی کا مشکیزہ خیموں میں پہنچ جائے، مگر اسی دوران ایک اور ظالم نے مشک کا نشانہ لگا کر تیر مارا اور سارا پانی زمین پر بہہ گیا۔ مقتل کی کتابوں میں ملتا دونوں شانے قلم ہو چکے تھے اور آپ اپنے سینے اور دانتوں کے سہارے اس مشک کو لیے ہوئے تھے، تب بھی رجز پڑھ رہے تھے اور کہتے جا رہے تھے، تم نے میرا دایاں بازو قلم کیا، تم نے میرا بایاں بازو قلم کیا، مگر خدا کی قسم پھر بھی میں اپنے دین کی حفاظت کر کے اسے خیام میں پہنچاؤں گا۔ تاریخ نگاروں نے لکھا ہے، مشک میں پانی تھا، مگر عباس کے رجز کہہ رہے تھے، میں اپنے دین کی حفاظت کر کے خیام میں پہنچاؤں گا۔ گویا کہ حضرت عباس یہ سمجھتے تھے یہ مشک میں پانی نہیں، عباس کا دین ہے، اس مشک کے پانی کی حفاظت ایسے کریں گے جیسے کوئی اپنے دین کی حفاظت کرتا ہے۔ مگر اس دوران جب ایک ظالم نے مشک کا نشانہ لیا اور تیر مارا اور مشک چھت گئی اور سارا پانی زمین پر بہہ گیا، اس دوران ایک اور تیر آپ کے سینہ اقدس پر لگا۔ حکیم ابن طفیل جو آپ کے قریب کھڑا تھا، اس نے لوہے کا گرز اس زور سے آپ کے سر مبارک پر مارا کہ سر پھٹ گیا اور آپ گھوڑے پر سنبھل نہ سکے اور زمین پر گر گئے۔ گرتے ہوئے امام مظلوم کو صدا دی، یا ابا عبداللہ علیکم منی السلام، اے ابو عبداللہ امام حسین، میرا آخری سلام قبول ہو۔ میرے عزادار دوست،
تم جانتے ہو کہ عباس خیام حسینی میں پانی نہ پہنچا سکے، مگر پانی لے جانے کے لیے جس انداز میں انہوں نے کوشش کی، اس کے صلہ میں انہیں سقائے حرم یا سقائے سکینہ کا لقب ملا، یعنی حرم کو پانی پلانے والے۔ انہوں نے اپنی اس کوشش کے ذریعے ہم سب کو یہ بات سمجھائی کہ اگرچہ نتیجہ تمہارے حق میں نہ نکلے، مگر تمہاری کوشش ہر صورت رنگ لائے گی۔ کوشش تمہارے ہاتھ میں ہے، اور اس کو ثمر آور بنانا پروردگار کے ہاتھ میں۔ اس لیے تم اپنی کوشش میں کوئی کمی کبھی مت نہ چھوڑنا، نتیجہ بھی تمہارے حق میں آئے گا۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا یہ چیپٹر مکمل ہوتا ہے، اور کربلا کی اس منظر سے جہاں ہم نے علمدار لشکر کا مختصر سا تذکرہ کیا، اس سے ہمیں چند باتیں سیکھنے کو ملتی ہیں جو آج کی کربلا میں، جو آج کے حسین علیہ السلام کے ساتھ کھڑے ہونے میں میری اور آپ کی مدد کرتی ہیں۔ اور پہلی بات جو آج ہم نے سیکھی وہ یہ ہے کہ انسان کو نتیجے سے بے پرواہ ہو کر کوشش ضرور کرنی چاہیے، چاہے حالات جیسے بھی ہوں، خدا کی مدد سے اس کی کوششیں ضرور رنگ لاتی ہیں۔ جیسے ابھی ہم نے آخر میں یہی پیراگراف پڑھا کہ پانی خیام میں نہیں پہنچایا، لیکن ساکی حرم نہیں کہا، سقائے حرم کہا ہے تاریخ نے۔ ساکی کا مطلب ہوتا ہے ایک آدھ بار پانی پلانے والا، کبھی کبھار پانی پلانے والا۔ سقا کہا جاتا ہے جس کا پیشہ ہی پانی پلانا ہو، جس نے ہمیشہ پانی پلایا ہو۔ اتنا بڑا لقب اس اتنی بڑی کوشش کے نتیجے میں ملا جو آپ نے حرم کو پانی پلانے کے لیے کی ہے۔ جس طریقے سے آپ نے اس مشق کی حفاظت کی، جس طریقے سے آپ نے اپنا اس مشن کو پورا کرنے کی کوشش کی جو امام حسین علیہ السلام کے ان کے ذمہ کیا تھا، اس مشن کو پوری کرنے کی کوشش کے نتیجے میں جو آپ کو لقب ملا، وہ ہمیں یہ بتاتا ہے ہمیں بے پرواہ ہو کر، نتیجے سے بے پرواہ ہو کر کوشش کرنی چاہیے۔ جیسے مرضی حالات ہوں، کوششیں رنگ لاتی ہیں، اور جب تاریخ آپ کو لکھے گی، تو تاریخ یہی لکھے گی آپ کامیاب ہوئے۔ دوسری چیز جو آج کے اس درس سے ہمیں سمجھنے کو ملتی ہے وہ یہ ہے کہ اطاعت امام انسان کو وفا کے رستے کا مسافر بناتی ہے۔ ہر وہ شخص جو امام کی اطاعت کرتا ہے وہ با وفا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وفا کے رستے کے مسافر بنے، امام وقت کے مطیع بن جائیے، اور وفا بغیر اطاعت کے ممکن نہیں ہے۔ جب ہم یہ سوال کرتے ہیں نا کہ میں اپنے امام وقت کے ساتھ وفا کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا، در حقیقت ہم یہ سوال کر رہے ہوتے ہیں کیا میں اپنے امام وقت کی اطاعت کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا۔ وفا یعنی اطاعت۔ حضرت عباس علیہ السلام امام وقت کے مکمل مطیع و فرما بردار تھے، اور اسی چیز نے انہیں مجسم وفا بنا دیا تھا۔ ہم بھی اپنے امام کی اطاعت کر کے با وفا ہو سکتے ہیں۔ اور اگلی چیز جو ہم نے آج کے اس چیپٹر سے علمدار لشکر کے عنوان سے جو پڑھا ہم نے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ موت سامنے دیکھ کر بھی عبادت و مناجات اور دعا کے لیے کچھ وقت کی مہلت مانگنا بتاتا ہے کہ خدا کی عبادت میں کس قدر کشش اور لذت ہے۔ اولیاء الہی اسی لذت کو حاصل کرنے کے لیے الوداعی عبادت کے لیے مختصر وقت کی مہلت مانگ لیتے تھے۔ بہت سارے واقعات آپ کو ملیں گے جہاں اولیاء الہی نے آخری وقت میں عبادت الہی کے لیے مختصر سا اور چھوٹا سا وقت مانگا ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ کس قدر لذت ہے، کس قدر لطف ہے، کس قدر سکون اور کشش ہے خدا کی عبادت کرنے میں، اس کی مناجات میں اور دعا میں۔ اور ضرورت اس امر کی ہوتی ہے انسان اس کشش کو محسوس کرے، اس لذت کو محسوس کرے، اس سکون کو محسوس کرے، اور اپنے خالق سے دعا کرے کہ پروردگارہ مجھے لذت عبادت نصیب فرما، عبادت میں میری اندر کشش پیدا فرما، اور مجھے عبادت سے سکون عطا فرما۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا یہ چیپٹر مکمل ہوتا ہے۔ دعائے خالق کائنات ہمیں اپنے امام وقت کا مطیع بننے، ان کی اطاعت کرنے اور ان کا وفادار ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔